अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। कनाडा की हुकूमत का पाकिस्तान के लिए 50 लाख डॉलर की इमदाद का ऐलान। कनाडा में पाकिस्तानी सफीर का कहना था कि इमदाद पर पाकिस्तानी अवाम, कनेडियन हुकूमत और अवाम के शुक्रगुजार हैं। कनाडा में मुकीम पाकिस्तानियों को भी वतन की पुकार पर आगे आना चाहिए। कनाडा में रिहायशी स्कूलों में बच जाने वालों के एजाज में पार्लियामेंट हिल पर परचम कुशाई। कनेडियन वज़ीर-ए-आज़म ने रिहायशी स्कूलों को कनाडा की तारीख का एक शर्मनाक हिस्सा करार दिया। मुल्क भर से रिहायशी स्कूलों के जिंदा बच जाने वालों ने इस तकरीब में शिरकत की। कनाडा में सैलाब, खुशकसाली और तूफान बड़ा मुआशी नुकसान कर सकते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक कनाडा आइंदा 30 सालों में 139 मिलियन डॉलर के नुकसान का सामना करेगा। सैलाब की वजह से कनाडा की मईशत को 40 बिलियन डॉलर से ज़ायद का नुकसान होने का खदशा। इराकी रहनुमा मुक्तदा सदर के सियासत से किनारा कश होने का ऐलान। झड़पों में 23 अफराद हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। अमन अमान की बहाली के लिए बगदाद समेत मुल्क भर में कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया। दुनिया में वाहिद ताकत का ख्वाब चकनाचूर हो चुका है। रूसी सदर का कहना है कि खुद मुख्तार रास्ते को तस्लीम करने पर मबनी एक नया आलमी निज़ाम इसकी जगह लेगा। फौजी मशकों के लिए चीन और भारत समेत कई मुल्कों की अफवाज रूस पहुंच गई। भारत में मोदी सरकार ने घर में नमाज पढ़ना भी जुर्म बना दिया। घर में नमाज पढ़ने पर 26 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। भारतीय पुलिस ने 2 मुस्लिम घरानों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी, मगर इस ब्रेक के बाद। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। Just toss an eco-fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. Greenish hand sanitizer, na oily, na sticky, na badboo aur mukammal absorption. Aur haath narm, mulayim aur saaf. Aaj hi apni kareebi pharmacy se khareedein ya hamari website par order karein. www.greenish.com. Headlines aapne jaani aur ab khabrein tafseel ke saath. कनाडा की हुकूमत ने पाकिस्तान में सैलाब मुतासरीन के लिए 50 लाख डॉलर की इब्तदाई इमदाद का ऐलान किया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा की हुकूमत ने पाकिस्तान में सैलाब मुतासरीन के लिए 50 लाख डॉलर की इब्तदाई इमदाद का ऐलान किया है। सफीर पाकिस्तान ज़हीर जंजुआ ने अपने एक बयान में बताया कि कनाडा की हुकूमत ने पाकिस्तान में सैलाब मुतासरीन से इजहार हमदर्दी किया है। उन्होंने कहा कि कैनेडियन वजीर बैन अल-अक़वामी तरक्की ने इमदाद का ऐलान भी किया है। सफीर पाकिस्तान ज़हीर जंजुआ ने बताया कि कैनेडियन वज़ीर आज़म, वज़ीर खारजा और वज़ीर बैन अल-अक़वामी तरक्की ने बयानात जारी किए हैं। ज़हीर जंजुआ का कहना था कि कनाडा की जानिब से इमदाद पर पाकिस्तानी आवाम, कैनेडियन हुकूमत और आवाम के शुक्रगुजार हैं। उन्होंने कहा कि कनाडा में मुकीम पाकिस्तानियों को भी वतन की पुकार पर आगे जाना चाहिए। पाकिस्तानियों को सैलाब में घिरे अपने बहन भाइयों की इमदाद करनी चाहिए। दूसरी जानिब पाकिस्तान में सैलाब और बारिशों से होने वाली तबाही और सैलाब जदगान के लिए इमदाद और बहाली में कनाडा में मुकीम पाकिस्तानियों और पाकिस्तानी नशात कैनेडियंस की मदद और तावुन को कोशिशों को मजबूत बनाने के लिए पाकिस्तान हाई कमीशन ओटावा में मकामी पाकिस्तानी कैनेडियन तंजीमों के अहदेदारों का एक इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास की शुरुआत से बात करते हुए सफीर पाकिस्तान ज़हीर जंजुआ ने कहा कि कनाडा की हुकूमत बिलखसूस वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो, वज़ीर खारजा मिलानी जूली, कैनेडियन वज़ीर बराए बैन अल-अक़वामी तरक्की हरजीत सज्जन ने अपने बयानात में पाकिस्तान में सैलाब से मुतासर अफराद से हमदर्दी का इजहार किया है और हरजीत सज्जन ने इब्तदाई तौर पर पाकिस्तान में सैलाब जदगान की मदद और बहाली के लिए 5 मिलियन कैनेडियन डॉलर की इमदाद का ऐलान किया है।
جس پر پاکستانی عوام کینیڈین حکومت اور عوام کے شکر گزار ہیں۔ کینیڈین حکومت نے پارلیمنٹ ہل پر زندہ بچ جانے والوں کے اعزاز میں جھنڈا بلند کیا تاکہ رہائشی اسکولوں میں جانے پر مجبور مقامی لوگوں کو عزت دی جا سکے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کینیڈا میں رہائشی اسکولوں کے بچ جانے والوں کے اعزاز میں پارلیمنٹ ہل پر جھنڈا لہرایا گیا۔ کینیڈین حکومت نے پارلیمنٹ ہل پر زندہ بچ جانے والوں کا جھنڈا بلند کیا تاکہ رہائشی اسکولوں میں جانے پر مجبور مقامی لوگوں کو عزت دی جا سکے۔ کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو، نیشنل سینٹر فور ٹروتھ اینڈ کینسلیشن کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر سٹیفنی اسکاٹ، کراؤن انڈیجنس ریلیشن منسٹر مارک ملر اور شمالی امور کے وزیر ڈین وینڈل کے ساتھ ملک بھر سے رہائشی اسکولوں کے زندہ بچ جانے والوں نے اس تقریب میں شرکت کی۔ رہائشی اسکولوں میں بچ جانے والوں نے جھنڈے کی اہمیت کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہا کہ آج ہم ان نو آبادیاتی عمارتوں پر زندہ بچ جانے والوں کا پرچم بلند کر رہے ہیں جہاں قانون ساز اب ہماری سچائیوں کو سن رہے ہیں اور مفاہمت کے لیے مل کر کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اس موقع پر کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے رہائشی اسکولوں کو کینیڈا کی تاریخ کا ایک شرمناک حصہ قرار دیا اور کہا کہ زندہ بچ جانے والوں کا جھنڈا کینیڈینز کے لیے ایک صدی سے زائد عرصے کے دوران حکومت کی مالی امداد سے چلنے والے چرچ سے چلنے والے اداروں میں کیا ہوا اسے یاد رکھنے کا ایک طریقہ ہوگا۔ جسٹن ٹروڈو نے کہا، یہ جھنڈا یاد کا اظہار ہے، اس کا مقصد تمام زندہ بچ جانے والوں اور ان نسلوں کے ذریعے تمام زندگیوں کا احترام کرنا ہے جو رہائشی اسکول کے نظام سے متاثر ہوئی ہیں، ہو رہی ہیں اور رہیں گی۔ جھنڈا زندہ بچ جانے والوں کے ساتھ مشاورت اور تعاون کے ساتھ ڈیزائن کیا گیا تھا، جس میں اس گروپ کی طرف سے منظور شدہ ڈیزائن کی ہر عنصر کے ساتھ مشورہ کیا گیا تھا۔ سیلاب، خشک سالی، طوفانوں سے کینیڈا کی معیشت کو اگلے 30 سالوں میں $139 بلین کے نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ سیلاب، خشک سالی، طوفانوں سے کینیڈا کی معیشت کو اگلے 30 سالوں میں $139 بلین کے نقصان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آب و ہوا سے متعلق ایک نئے تجزیے کے مطابق مینوفیکچرنگ اور تقسیم کو سب سے زیادہ نقصان پہنچے گا۔ ایک نئی تجزیاتی رپورٹ میں پیش گوئی کی گئی ہے کہ سیلاب، خشک سالی اور بڑے طوفان جو کہ شاہراہوں کو تباہ کرتے ہیں، عمارتوں کو نقصان پہنچاتے ہیں اور پاور گرڈس کو متاثر کرتے ہیں، ان کے سبب اگلے 30 سالوں میں کینیڈا کی معیشت کو $139 بلین کا نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اکنامکس کے نام سے جاری کردہ اس رپورٹ میں خبردار کیا گیا ہے کہ 2050 تک آنے والے سالوں میں صرف سیلاب کی وجہ سے کینیڈا کی معیشت کو $40 بلین سے زائد کا نقصان ہونے کا خدشہ ہے، جبکہ طوفانوں سے $34 بلین اور خشک سالی سے $14 بلین اضافی لاگت آنے کی توقع ہے، جبکہ خشک سالی اور شدید گرمی میں اضافے کے باوجود پانی کی فراہمی کو برقرار رکھنے کی بات آتی ہے۔ رپورٹ میں نشاندہی کی گئی ہے کہ ٹورنٹو، جسے کینیڈا کے شہر پرانے پائپوں کی وجہ سے روزانہ 103 ملین لیٹر پانی کھو رہے ہیں۔ رپورٹ کا سب سے بڑا پیغام یہ ہے کہ اگر ہم اپنی برادریوں کو زیادہ لچکدار نہیں بناتے ہیں تو ہمیں جس چیز کا سامنا ہے ہم اسے آسان نہیں کر سکتے۔ یہ واقعی ہمارے گھر چلا رہا ہے کہ کس طرح پانی ہماری زندگیوں کے ہر پہلو کو چھوتا ہے۔ عراقی رہنما مقتدی الصدر کے سیاست سے کنارہ کش ہونے کے اعلان کے بعد ان کے حامیوں اور مخالفین میں جھڑپوں میں 23 افراد ہلاک ہو گئے، جس کے بعد ملک میں کرفیو نافذ کر دیا گیا۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ عراقی رہنما مقتدی الصدر کے سیاست سے کنارہ کش ہونے کے اعلان کے بعد ان کے حامی اور مخالفین میں جھڑپوں میں 23 افراد ہلاک ہو گئے، جس کے بعد ملک میں کرفیو نافذ کر دیا گیا۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق عراق کے مختلف شہروں میں مقتدی الصدر کے حامی اور مخالفین کے درمیان جھڑپوں میں 23 افراد ہلاک اور متعدد زخمی ہو گئے۔ امن و امان کی بحالی کے لیے بغداد سمیت ملک بھر میں کرفیو نافذ کر دیا گیا۔ بغداد میں مقتدی الصدر کے سیاست سے علیحدگی کے اعلان پر ان کے سینکڑوں حامیوں نے انتہائی سخت سیکیورٹی والے علاقے میں واقع صدارتی محل پر دھاوا بول دیا۔ صدارتی محل کے عالی شان سوئمنگ پول میں مظاہرین کی سوئمنگ کرنے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ عراق میں گزشتہ سال انتخابات کے بعد سیاسی تعطل جاری ہے اور سیاسی جماعتیں اتحادی حکومت بنانے میں ناکام ہو گئی ہیں۔ روسی صدر ولادیمیر پیوتن نے کہا ہے کہ دنیا میں واحد طاقت کا خواب چکنا چور ہو چکا ہے، اب ایک نیا عالمی نظام اس کی جگہ لینے لگا ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔
روسی صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ دنیا میں واحد طاقت کا خواب چکنا چور ہو چکا ہے, اب ایک نیا عالمی نظام اس کی جگہ لینے لگا ہے. انہوں نے کہا ہر ملک کے خود مختار راستے کو تسلیم کرنے پر مبنی ایک نیا عالمی نظام اس کی جگہ لے گا. میڈیا رپورٹ کے مطابق روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے ساتویں مشرقی اقتصادی فورم کے حوالے سے کہا کہ دنیا کا یونی پولر ورلڈ یعنی ایک واحد طاقت ماڈل ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکا ہے. روسی صدر نے زور دے کر کہا کہ ایشیا بحر الکاہل کے خطے میں اس ناقابل واپسی عمل کی محرک قوت کے طور پر کام کرنے والے مضبوط سیاسی اور اقتصادی مراکز تشکیل پا رہے ہیں. روسی صدر نے کہا کہ اس سال کی میٹنگ کا کلیدی موضوع کثیر قطبی دنیا کا قیام ہے جو اہم اور انتہائی متعلقہ ہے. دنیا میں واحد اکیلی طاقت کے ماڈل کو ایک نئے ورلڈ آرڈر کے ذریعے ختم کیا جا رہا ہے جس کی بنیاد انصاف, مساوات اور ہر قوم اور ریاست کے حق کو تسلیم کرنے کے بنیادی اصولوں پر مبنی ہے. واضح رہے کہ ساتواں ایسٹرن اکنامک فورم روس کے مشرق بعید کے شہر ولادی وستوک میں 5-8 ستمبر 2022 تک منعقد ہوگا. دوسری جانب متعدد ملکوں کی افواج مشترکہ فوجی مشقوں میں حصہ لینے کے لیے مشرقی روس پہنچ گئیں. ماسکو سے روسی وزارت دفاع کے مطابق مشترکہ فوجی مشقوں میں چین, بھارت, بیلاروس اور شام بھی حصہ لے رہے ہیں. مشترکہ فوجی مشقیں 1 سے 7 ستمبر تک جاری رہیں گی جس میں 50,000 فوجی اہلکار, 140 طیارے اور 60 بحری جہاز حصہ لے رہے ہیں. بھارتی ریاست اتر پردیش میں نماز کے لیے جمع ہونے پر مقامی ہندوؤں نے ہنگامہ کھڑا کر دیا اور پولیس نے ان جنونیوں کی حمایت کرتے ہوئے مسلمانوں کے خلاف ہی مقدمہ درج کر لیا. مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں. بھارتی ریاست اتر پردیش میں نماز کے لیے جمع ہونے پر مقامی ہندوؤں نے ہنگامہ کھڑا کر دیا اور پولیس نے ان جنونیوں کی حمایت کرتے ہوئے مسلمانوں کے خلاف ہی مقدمہ درج کر لیا. اتر پردیش میں بھارتی پولیس نے گھر میں نماز پڑھنے پر 26 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا. بھارتی میڈیا کے مطابق اتر پردیش کے شہر مراد آباد میں نماز کے لیے جمع ہونے پر تنازع پیدا ہو گیا. پولیس نے موقف اختیار کیا کہ دو مقامی دیہاتیوں کے گھر پر بغیر کسی اطلاع کے سینکڑوں لوگ جمع ہوئے اور نماز ادا کی. جب پولیس حکام سے سوال کیا گیا کہ کیا گھر میں نماز ادا کرنے کے لیے بھی اجازت درکار ہے تو اس پر وہ کوئی جواب نہ دے سکے. جنونی ہندوؤں کی جانب سے ڈرانے دھمکانے اور مقدمہ درج کرانے کے بعد ان گھروں کے مالکان اپنا سارا سامان چھوڑ کر محفوظ مقام پر منتقل ہو گئے جبکہ مشتعل ہندو ان گھروں کے آس پاس منڈلا رہے ہیں. پولیس کی جانب سے انتہا پسند اقدام پر شہریوں نے شدید تحفظات کا اظہار کیا ہے. اس صورتحال پر مسلم رکن اسمبلی اسد الدین اویس نے کہا کہ بھارت کے مسلمان اب گھروں میں بھی نماز نہیں پڑھ سکتے, کیا نماز پڑھنے کے لیے بھی حکومت یا پولیس سے اجازت لینا ہوگی؟ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹیک ٹی وی. Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.